बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़फ़ियत अहमद सवात सोम बाब नंबर 14 इजादात। प्यारे बच्चों, आज के सबक में आप पढ़ेंगे कि इजाद क्या होती है, मौजूदा दौर की अहम इजादात कौन कौन सी हैं, मुख्तलिफ इजादात ने किस तरह से इंसानी ज़िंदगी को बदला है। इन तीनों सवालात के जवाबात बच्चों हम आज के सबक में पढ़ेंगे। तो आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए मुख्तलिफ़ अशिया, आलात और मशीनें इस्तेमाल करते हैं। तो बच्चों, अशिया शय की जमा है, जिसका मतलब है चीज़ें, वो चीज़ें जो कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। आलात यानी कि औज़ार, जैसा कि स्क्रू, हैमर और सीज़र वगैरह। इसके बाद है बच्चों मशीनें, जैसा कि सिलाई मशीन, वॉशिंग मशीन, ब्लेंडर्स वगैरह। हम अपनी रोज़मर्रा यानी कि रूटीन की ज़िंदगी में बहुत सी मशीनें भी इस्तेमाल करते हैं। माजी में इन चीज़ों का वजूद नहीं था, यानी कि पुराने वक्तों में ये चीज़ें नहीं थीं। इस वक्त के इंसान की ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। इंसान अपनी मुश्किलात को कम करने की कोशिश में नई चीज़ें ईजाद करने लगा या नई चीज़ें बनाने लगा। मसलन शुरू में वो पत्थरों से जानवरों का शिकार करता था। ये मुश्किल भी था और ख़तरनाक भी, इसलिए इसने तीर, कमान और दूसरे हथियार बना लिए, जिससे जानवरों का शिकार आसान हो गया। तो आइए बच्चों, अब पढ़ते हैं कि इजाद से क्या मुराद है। इजाद से मुराद है कोई ऐसी चीज़ बनाना जो पहले से वजूद में ना हो, यानी कि जो चीज़ पहले दुनिया में ना हो। जो शख्स कोई नई चीज़ बनाता है, इसको मोजद कहते हैं। तो बच्चों, अगर आपसे पूछा जाए कि मोजद किसे कहते हैं, तो इसका जवाब है कि जो शख्स कोई नई चीज़ बनाता हो, इसको मोजद कहते हैं। हर इजाद अपनी जगह बहुत अहम होती है। इससे काम आसान और जल्दी हो जाता है और इंसान को कम मेहनत करना पड़ती है। इजादात से हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी आसान हो गई है और मुश्किलात में कमी वाक़ई हो गई है। दिनों, महीनों और सालों में तय होने वाले सफ़र अब घंटों में तय किए जा सकते हैं। जैसा कि कार, बस और जहाज़ वगैरह, इन तमाम चीज़ों से दिनों, महीनों और सालों में तय होने वाले सफ़र अब घंटों में तय किए जा सकते हैं। दुनिया के किसी भी हिस्से में पैगाम फ़ौरन भेजा जा सकता है। आज का इंसान बीमारियों और कुदरती आफात पर माजी के इंसान के मुकाबले में बेहतर तौर पर काबू पा सकता है। तो बच्चों, ये तमाम काम मुख्तलिफ इजादात की वजह से आसान हुए हैं। इसके बरक्स माजी में इंसानी ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। आइए बच्चों, अब पढ़ते हैं कि आज के दौर की अहम इजादात कौन कौन सी हैं। तो बच्चों, अहम इजादात के बारे में पढ़ने से पहले ये सरगर्मी हल करते हैं। अपनी पसंदीदा इजादात की एक फहरिस्त बनाएं और दर्ज झैल जदवल मुकम्मल करें। नंबर शुमार, यहाँ पे आपने बच्चों इजाद का नाम लिखना है कि कौन सी इजाद आपको पसंद है। उसके बाद उस इजाद की मुजद का नाम लिखना है और आपको ये इजाद क्यों पसंद है, इसकी वजह भी लिखनी है। तो बच्चों, आपने इस सरगर्मी को इस तरह से हल करना है, जैसे मेरी पसंदीदा इजादात में सबसे पहले है मोबाइल फ़ोन। इसके मौजूद का नाम है मार्टिन कूपर। मुझे ये इजाद क्यों पसंद है, क्योंकि इस पर वीडियो लेक्चर देखने के अलावा मुख्तलिफ गेम्स भी खेल सकते हैं। नंबर 2, मेरी दूसरी पसंदीदा इजाद है रेडियो। तो इसके मौजूद का नाम है मार्कोनी। मुझे ये इसलिए पसंद है क्योंकि इस पर हर किस्म की न्यूज़ सुनी जा सकती है। उसके बाद है मेरी पसंदीदा इजाद नंबर 3, वो है जहाज़। जहाज़ के मौजूद का नाम है राइट ब्रादरान। मुझे ये इजाद क्यों पसंद है, क्योंकि इसमें दिनों का सफ़र घंटों और मिनटों में तय हो सकता है। नंबर 4 है लैपटॉप। तो इसके मौजूद का नाम है बिल मोग्रेज। मुझे ये क्यों पसंद है, क्योंकि कंप्यूटर की निस्बत जो है इसका साइज़ बहुत छोटा होता है। इसे आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। इसके बाद है बच्चों जदीद इजादात। बच्चों, अब हम इस दौर की जो नई इजादात हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। जदीद दौर में इजादात की बदौलत तरक्की की रफ्तार बहुत तेज़ हो गई है। यानी कि माजी में इंसान बहुत आहिस्ता से तरक्की कर रहा था, लेकिन इन इजादात की बदौलत इंसान की जो तरक्की की रफ्तार है वो बहुत तेज़ हो गई है। जदीद दौर की तमाम इजादात की अपनी अपनी अहमियत है, लेकिन चंद एक इजादात ने दुनिया को बिल्कुल बदल दिया है। तो बच्चों, वो कौन सी इजादात हैं जिन्होंने इस दुनिया को बदल दिया है? इनमें सबसे पहले है कंप्यूटर। आजकल हमारी ज़िंदगी का शायद ही कोई ऐसा शोबा हो जहां कंप्यूटर इस्तेमाल ना होता हो, क्योंकि आजकल हर शोबा में कंप्यूटर इस्तेमाल हो रहा है। कंप्यूटर ने हमारी ज़िंदगियों को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया है। आजकल कंप्यूटर तालीम, दफ्तरों में हिसाब किताब रखने, मालूमात हासिल करने, बीमारियों की तशखीस, अमातनों के नक्शे बनाने और मौसम की पेशगोई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि आज के दौर में इन तमाम शोबों में कंप्यूटर इस्तेमाल किया जा रहा है। ये जदीद दौर में तेज़ी से तरक्की करने वाली एक अहम इजाद है। जो आज के दौर की दूसरी अहम इजाद है मोबाइल फ़ोन।
موبائل فون جدید دور کی ایک اہم ایجاد ہے۔ اس کی مدد سے دنیا کے کسی بھی حصے میں کسی بھی وقت فوری رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ جدید موبائل فون پیغام رسانی کے علاوہ مختلف امور سر انجام دینے میں مدد فراہم کرتا ہے، جیسے کہ موبائل فون پر انٹرنیٹ وغیرہ استعمال کرنا۔ موبائل فون تعلیمی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد بچوں سرگرمی ہے، فرض کریے کہ آپ ایک موجد ہیں اور اپنی نئی ایجاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ آپ درجہ ذیل سوالات کے جواب دیں۔ تو بچوں اگر آپ موجد بننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی نئی ایجاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو اس کوشش کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اس سرگرمی کو حل کرنا ہے اور ان تمام سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ اس کے بعد ہے بچوں آج کے دور کی تیسری اہم ایجاد، وہ ہے انٹرنیٹ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ چند سال پہلے ای میل وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا؟ یہ سب کچھ انٹرنیٹ کی وجہ سے ممکن ہوا۔ انٹرنیٹ کے ذریعے ہم گھر بیٹھے دنیا بھر سے کسی بھی موضوع پر معلومات حاصل کر سکتے ہیں، دنیا کے کسی بھی ملک سے خریداری کر سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا سمٹ کر رہ گئی ہے۔ اس کے بعد بچوں سرگرمی ہے، فرض کریے کہ آپ ایک موجد ہیں اور اپنی نئی ایجاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ آپ درجہ ذیل سوالات کے جواب دیں۔ تو بچوں اگر آپ موجد بننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی نئی ایجاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو اس کوشش کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اس سرگرمی کو حل کرنا ہے اور ان تمام سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ نیکسٹ ہے بچوں اہم نکات، یعنی کہ وہ اہم باتیں جو کہ ہم نے اس باب میں پڑھی ہیں۔ نمبر 1، کوئی چیز بنانا جو پہلے سے موجود نہ ہو ایجاد کہلاتا ہے۔ نمبر 2، ایجادات انسان کی مسلسل محنت کا نتیجہ ہیں۔ نمبر 3، ایجادات نے ہماری زندگی آسان بنا دی ہے۔ نمبر 4، کمپیوٹر، موبائل فون اور انٹرنیٹ موجودہ دور کی اہم ایجادات ہیں۔ نمبر 5، جدید ایجادات نے انسانی زندگی کے ہر شعبے میں انقلاب برپا کر دیا ہے۔ اب بچوں اس باب کی مشق حل کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1، خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1، جو شخص کوئی نئی چیز بناتا ہے اسے ڈیش کہتے ہیں۔ تو بچوں اس کا آنسر ہے جو شخص کوئی نئی چیز بناتا ہے اسے موجد کہتے ہیں۔ نمبر 2، ایجاد کی وجہ سے ہماری روزمرہ زندگی ڈیش ہو گئی ہے۔ ایجاد کی وجہ سے ہماری روزمرہ زندگی آسان ہو گئی ہے۔ ہماری زندگی کا شاید ہی کوئی ایسا شعبہ ہو جہاں کمپیوٹر کا استعمال نہ ہو۔ نمبر 4، انٹرنیٹ کے ذریعے ہم دنیا بھر سے کسی بھی موضوع پر ڈیش حاصل کر سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے ہم دنیا بھر سے کسی بھی موضوع پر معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، موبائل فون کی مدد سے ڈیش کے کسی بھی حصے میں فوری رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ موبائل فون کی مدد سے دنیا کے کسی بھی حصے میں فوری رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 2، درجہ ذیل جدول مکمل کریں۔ ایجادات، ایجاد کا نام، یہ ایجاد کس طرح ہماری مدد کرتی ہے اگر یہ ایجاد نہ ہوتی تو بچوں سب سے پہلے تصویر دیکھیں کہ کون سی ایجاد ہے۔ تو بچوں یہ ایک جہاز کی تصویر ہے، ایجاد کا نام ہے جہاز۔ تو بچوں جہاز کس طرح سے ہماری مدد کرتے ہیں؟ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں ہماری مدد کرتی ہے یہ ایجاد، یعنی کہ جہاز۔ اگر یہ ایجاد نہ ہوتی تو اگر جہاز ایجاد نہ ہوتا تو انسان کبھی اتنی تیزی سے سفر نہ کر پاتا۔ نمبر 2 ہے انجیکشن، یا اسے ٹیکا بھی کہا جاتا ہے۔ بچوں یہ کس طرح سے ہماری مدد کرتی ہے؟ کسی بھی دوائی کو انجیکشن کے ذریعے جسم میں داخل کیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ ایجاد نہ ہوتی تو بہت سی بیماریوں پر قابو پانا مشکل ہوتا۔ نمبر 3، کلاک، یعنی کہ گھڑی، یہ ہمیں وقت پر کام کرنے میں مدد دیتی ہے، یعنی کہ ہم کلاک پر وقت دیکھتے ہیں، ٹائم دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنے کام وقت پر کر سکتے ہیں۔ اگر یہ ایجاد نہ ہوتی، یعنی کہ اگر گھڑی ایجاد نہ ہوتی تو ہم کوئی بھی کام وقت پر نہ کر پاتے۔ نمبر 4، کمپیوٹر، کمپیوٹر کی بدولت تقریباً ہر شعبے میں کام آسان ہو گیا ہے، یعنی کہ آسانی سے کام کرنے میں کمپیوٹر ہماری مدد کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اگر یہ ایجاد نہ ہوتی، یعنی کہ اگر کمپیوٹر ایجاد نہ ہوتا تو انسان کبھی اتنی تیزی سے ترقی نہ کر پاتا۔ سوال نمبر 3، کالم الف کو کالم ب کے ساتھ ملائیں۔ بچوں کالم الف میں پہلا جو بیان ہے وہ ہے ایجادات، تو اس کو آپ نے ملانا ہے کام میں آسانی کے ساتھ، کالم بے میں۔ اس کے بعد ہے انٹرنیٹ، گھر بیٹھے دنیا بھر سے معلومات حاصل کرنے کا ذریعہ ہے انٹرنیٹ۔ اس کے بعد ہے ہوائی جہاز، دنوں کا سفر گھنٹوں میں۔ اس کے بعد ہے تیر اور کمان، یہ ہے جانوروں کا شکار، اس کو آپ نے اس کے ساتھ میچ کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4، درجہ ذیل سوالات کے جوابات دیں۔ سوال نمبر 1، ایجاد کی تعریف کریں اور مثالیں دیں۔ تو بچوں اس کا جواب ہے کوئی ایسی چیز بنانا جو پہلے سے موجود نہ ہو ایجاد کہلاتا ہے، مثلاً کمپیوٹر، انٹرنیٹ وغیرہ۔ سوال نمبر 2،
اپنے اسکول کے مختلف شعبوں میں استعمال ہونے والی اہم ایجادات کی ایک فہرست تیار کریں۔ بچوں اس کا جواب ہے لیپ ٹاپ، کمپیوٹر، انٹرنیٹ، موبائل فون اور بجلی وغیرہ جو ہے اسکول کے مختلف شعبوں میں استعمال ہونے والی اہم ایجادات ہیں۔ سوال نمبر 3، انٹرنیٹ نے کس طرح ہماری زندگی بدل دی ہے؟ تو بچوں اس کا جواب ہے، تو بچوں سوال نمبر 3 کا جواب آپ نے یہاں سے یاد کرنا ہے کہ چند سال پہلے ای میل وغیرہ کچھ بھی موجود نہیں تھا، یہ سب کچھ انٹرنیٹ کی وجہ سے ممکن ہوا۔ انٹرنیٹ کے ذریعے ہم گھر بیٹھے دنیا بھر سے کسی بھی موضوع پر معلومات حاصل کرتے ہیں، دنیا بھر کے کسی بھی ملک سے خریداری کر سکتے ہیں اور انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا سمٹ کر رہ گئی ہے۔ سوال نمبر 4، ایجادات کے کوئی سے 3 فوائد لکھیں۔ سوال نمبر 4 کا جواب ہے بچوں کہ ایجادات کی بدولت دنوں، مہینوں اور سالوں میں طے ہونے والے سفر اب گھنٹوں میں طے کیے جا سکتے ہیں۔ نمبر 2، دنیا کے کسی بھی حصے میں پیغام فوراً بھیجا جا سکتا ہے۔ نمبر 3، آج کا انسان بیماریوں اور قدرتی آفات پر ماضی کے انسان کے مقابلے میں بہتر طور پر قابو پا سکتا ہے۔ تو بچوں اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی کلاس ختم ہوتی ہے۔ نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ۔